بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج وادی حسین قبرستان میں میں اپنے سسر کے قبر کے ساتھ کھڑا ہوں. کل تک میں اپنے سسر کے ساتھ بات کرتا تھا, باتیں جو ہے ان کے ساتھ شیئر کرتا تھا, لیکن مرور زمانہ آج وہ اپنے ابدی سفر پہ مشغول ہیں اور ہم آنے والے کل میں اپنے سفر کے لیے روانہ ہوں گے. ناظرین, جس طرح آپ محسوس کرتے ہیں, آپ پڑھتے ہیں کہ ہم اس دنیا میں ایک اپنا مقررہ سفر طے کر رہے ہیں, کب ہمارا یہ سفر اختتام پذیر ہوگا, جب تک ہماری سانسیں چل رہی ہیں اس وقت تک ہماری یہ کوشش ہونی چاہیے اور یہ خواہش ہونی چاہیے کہ ہم اپنے رشتوں کو مضبوط کریں, اپنے اہل خانہ کے ساتھ, اپنے ہمسائیگی میں جو لوگ رہ رہے ہیں ان کے ساتھ, ایون یہاں تک خدا کی جو مخلوقات ہیں ان سے جو رشتے ہمارے معین ہیں ان رشتوں کی ہم عظمت پر یقین بھی رکھیں اور ان رشتوں کو آنے کے لیے ہم کوشش کریں. آج میں اپنے سسر کے قبر پہ اس لیے حاضر ہوا ہوں تاکہ میں اپنے اس رشتے کو محسوس کروں اور اس حقیقت کو بھی سمجھوں جس حقیقت پہ انسان, جس حقیقت کو ایکسیپٹ نہ کرنے کی وجہ سے, قبول نہ کرنے کی وجہ سے اس کے اندر بہت سی بیماریاں آتی ہیں, چاہے وہ حسد کی بیماریاں ہوں, چاہے وہ غرور و تکبر کی بیماریاں ہوں. اور اللہ کے نبی نے بھی یہی حکم دیا ہے, قبرستان کی طرف آپ جاؤ تاکہ آپ اپنے آپ کو پہچانو. آپ جس دنیا میں کھو چکے ہو وہ دنیا تمہارے لیے نہیں ہے, بلکہ آپ کی ابدی آرامگاہ کہیں اور ہے, اس کے لیے آپ تیاری پکڑے. اللہ جتنے بھی یہ مرحومین وادی حسین میں آپ دیکھ رہے ہیں میرے پیچھے اور دائیں بائیں آگے پیچھے جتنے بھی قبور ہیں, ان قبور میں آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ آرام فرما ہیں, اور یہاں پہ ایسے ایسے افراد کے ایسے ایسے شخصیات سو رہے ہیں جن کا اپنی زندگی میں ایک نام تھا, ایک کام تھا, لیکن آج زیر زمین وہ آرام فرما رہے ہیں. نہ کوئی رشتہ ہے, نہ کوئی تعلق ہے, نہ کوئی آسائشیں ہیں. غریب ہو امیر ہو سب اس جگہ پہ آرام کر رہے ہیں. نہ عمرہ کے لیے کوئی محل بنے ہوئے ہیں, نہ جو ہے فقرا کے لیے کوئی جگیاں یہاں پہ ہیں, بلکہ سب ایک جیسی قبروں پہ آرام کر رہے ہیں. اور ہمیں یہ درس لینا چاہیے کہ ہم ان قبرستانوں میں آ کے اپنے رشتوں کو پہچانیں, اور جو سفر کر چکے ہیں, جو یعنی عازم سفر ہیں, جو سفر میں ہیں, ان کے لیے ہم جو ہے اسباب پیدا کریں. ان کے لیے یہاں سے جو ہدیہ خدا اور اس کے رسول نے معین کیے ہیں وہ تحفے بھیجیں. ان تحفوں میں سب سے بڑا تحفہ یہ ہے ان کے قبر پہ حاضر ہو کر ان کے لیے سورہ فاتحہ کا اور قرآن مجید کی جو آیات, جو سورے, جو دعائیں ہیں وہ ان کے قبور پہ آ کے پڑھیں اور ان کو ہدیہ کریں. اور یہ مرحومین بھی اپنے وارثین کے منتظر رہتے ہیں. ہاں, وہ آنکھ ہم نہیں رکھتے ہیں جن میں جس آنکھ کے ذریعے ہم ان مرحومین کو دیکھ سکیں, لیکن اللہ نے انہیں یہ صلاحیت دی ہے کہ وہ اپنے رشتوں کو, اپنے عزیزوں کو پہچانتے ہیں, ان کے ساتھ بات کرنا چاہتے ہیں, ان سے ملنا چاہتے ہیں. لیکن ہماری یہ آنکھیں, اس کے اندر ہماری آنکھوں میں پردہ حائل ہے جس کی وجہ سے ہم انہیں نہیں دیکھ سکتے ہیں. وہاں صحابہ کرام نے پوچھا تھا, اے اللہ کے رسول, یہ تو مر گئے ہیں, یہ نہ دیکھ سکتے ہیں نہ سن سکتے ہیں, آپ ان کے سامنے خطبہ دے رہے ہیں. تو اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کہ یہ ہم سے زیادہ سن سکتے ہیں, ہم سے زیادہ دیکھ سکتے ہیں, ہاں ہم انہیں محسوس نہیں کر سکتے ہیں. آج میں اپنے سسر کے قبر کے سامنے کھڑے ہو کے میں یہی دعا کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ جو ہے ہم سب کو بھی یعنی اپنا مقام بہتر کرنے کے لیے اللہ ہمیں توفیق دے, اور ان کی جو مشکلات ہیں, ان کے جو مصائب ہیں, اور ہم دعا گو ہیں اللہ تعالیٰ جو ہے ان کی مشکلات آسان کرے اور ان کا مقام و مرتبہ بلند کرے. انہی الفاظ کے ساتھ وادی حسین
شہر خموشاں سے میں اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.